अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। तेलंगाना पीसीसी के सदर रेवंत रेड्डी के खिलाफ महबूबनगर जिले की 2 पुलिस स्टेशंस में मुकदमा दर्ज। अरादियात की हराज से हुकूमत तेलंगाना को 7,100 करोड़ की आमदनी। आसाम में यौम आज़ादी तकरीब के दौरान 22 बच्चे बेहोश, शदीद गर्मी से सभी हुए बेहाल। अदालती बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने की जरूरत, चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ का बयान। अब खबरें तफसील के साथ। तेलंगाना पीसीसी के सदर रेवंत रेड्डी के खिलाफ महबूबनगर जिले की 2 पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज। तेलंगाना की महबूबनगर जिले पुलिस के खिलाफ नामुनासिब तबसरे करने पर तेलंगाना पीसीसी सदर रेवंत रेड्डी के खिलाफ कई पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज किए गए हैं। मुत्तलिका अदला के पुलिस अफसरान की तंजीम ने रेवंत के तबसरों की सख्त मजम्मत की है। 14 अगस्त को महबूबनगर जिले के कुछ कायदीन गांधी भवन में कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए। इस मीटिंग में तेलंगाना पीसीसी के सदर रेवंत रेड्डी ने महबूबनगर जिले की पुलिस के बारे में नामुनासिब तबसरा किया कि वो इनमें से किसी को नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने तबसरा किया कि वो डायरी में कुछ पुलिस वालों के नाम लिख रहे हैं, जिस पर पुलिस ऑफिसर एसोसिएशन के कायदीन ने रेवंत रेड्डी के तबसरों की मजम्मत की और कहा कि चाहे कोई भी हुकूमत बरसर इख्तियार आए, हम कानून और हुकूमत की हिदायत के बगैर काम नहीं करते, हम किसी की धमकियों से नहीं डरते। और पुलिस एसोसिएशंस ने मशवरा दिया कि हमें मुस्तकबिल में पुलिस के निज़ाम पर तनकीद के अमल से गुरेज करना चाहिए। अंग्रेज़ों और चीफ मिनिस्टर तेलंगाना में कोई बड़ा फ़र्क नहीं, वाइस शर्मिला का बयान। वाईएसआर तेलंगाना पार्टी की सरबराह वाइस शर्मिला ने कहा है कि अंग्रेज़ों और चीफ मिनिस्टर तेलंगाना चंद्रशेखर राव में कोई बड़ा फ़र्क नहीं है। शर्मिला ने अपनी पार्टी के दफ्तर लोटस पॉन्ड में कौमी परचम की निकाब कुशाई की। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि रियासत तेलंगाना में ख़वातीन का कोई एहतराम नहीं है। उन्होंने कहा कि रियासत में वाइन, बेल्ट शॉप्स और पब्स की तादाद में इजाफा हो रहा है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने 38,000 एकड़ सरकारी अराज़ी फ़रोख्त कर दी है। उन्होंने कहा कि वो शराब की दुकानों से होने वाली आमदनी से रियासत चला रहे हैं। रियासत में 30 लाख लोग बेघर हैं। चंद्रशेखर राव ने मंशूर में दिए गए वादे पूरे नहीं किए। शर्मिला ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत तकसीम करो और हुकूमत करो पॉलिसी पर अमल कर रही है। उन्होंने कहा कि मणिपुर वाक़े को दर्दनाक करार दिया और कहा कि अब तक 60,000 लोग बेघर हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि लैंड ऑर्डर मुकम्मल तौर पर मफलूज हो चुका है। शर्मिला ने बीजेपी पर मजहब के नाम पर सियासत से गुरेज करने पर जोर दिया। सरकारी अराज़ियात की फ़रोख्त से आमदनी बढ़ाना हुकूमत का वतीरा, किशन रेड्डी का बयान। मरकज़ी वज़ीर व सदर बीजेपी तेलंगाना जी किशन रेड्डी ने चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव पर सरकारी अराज़ियात फ़रोख्त करते हुए आमदनी हासिल करने को आदत बना लेने का इल्ज़ाम आयद किया। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किशन रेड्डी ने कहा कि बीआरएस कायदीन की जानिब से बार बार कहा जाता है कि तेलंगाना दौलतमंद रियासत है, फिर हुकूमत की जानिब से सरकारी अराज़ियात को फ़रोख्त करने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है। किशन रेड्डी ने मज़ीद कहा कि सरकारी इमलाक को कोड़ियों के दाम फ़रोख्त करना इंतहाई मायूब बात है। हुकूमत को चाहिए कि वह असासे जात बनाए, इसके बरखिलाफ़ असासे जात फ़रोख्त करना नज़्म व नस्क़ को तबाह बर्बाद कर देगा। उन्होंने कहा कि बीआरएस हुकूमत का अराज़ियात फ़रोख्त करने का फ़ैसला इनके ज़वाल का आगाज़ है। उन्होंने केसीआर पर तंज़ करते हुए कहा कि आया केसीआर ने इसी मकसद के लिए 80,000 कुतुब का मुतालबा किया है। सदर बीजेपी तेलंगाना ने कहा कि मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए ज़रूरी अराज़ियात को फ़रोख्त करना मुनासिब फ़ैसला नहीं है। उन्होंने अफसोस ज़ाहिर करते हुए कहा कि हुकूमत ने बीआरएस पार्टी ऑफिस के लिए 10 एकड़ अराज़ी मंजूर की है, मगर आवाम के लिए फ़ायदेमंद साइंस सिटी के लिए अराज़ी मंजूर करने से इनकार कर दिया गया है। बीआरएस और कांग्रेस पर खुफिया मुफाहमत का इल्ज़ाम लगाते हुए किशन रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस ऑफिस के क़याम के लिए 10 एकड़ अराज़ी की मंजूरी दोनों जमातों के दरमियान साज़बाज़ की वाज़ेह मिसाल है। मुल्क की आज़ादी के 77वीं सालगिरह के मौके पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व हैदराबाद रुकन पार्लिमान बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मुशीराबाद के भोलकपुर डिवीज़न में कौमी परचम लहराया। इस मौके पर मकामी मजलिसी कायदीन और अवाम की कसीर तादाद मौजूद थी।
77ویں یوم آزادی کے موقع پر بہوجن سماج پارٹی کے دفتر میں بہوجن سماج پارٹی کے لیڈر ابرار حسین آزاد مشیر آباد حلقے کی طرف سے پرچم کشائی رسم انجام دی۔ رسم پرچم کشائی کے موقع پر بہوجن سماج پارٹی کے قائدین و دیگر افراد موجود تھے۔ آزادی کے 77ویں سال آج ہم یوم آزادی کی تقریب منا رہے ہیں۔ آج ہم ہندوستان کی آزادی کو عید کے طور پہ نیشنل فیسٹیول کے طور پہ مناتے ہیں۔ تمام شہری اس ملک کے آزادی کے دن کے لیے آج ایک مقدس تصور کے ساتھ ہم جو ہے نا اپنے 77ویں سال میں اس ملک کو بھائی چارگی کے ساتھ اور ترقی دینے کے لیے ایک جٹ ہو کر کے بہوجن طاقت کے طور پر ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ ایسے وقت میں ہم تمام قوموں کے ساتھ یکسانیت کے ساتھ مل جل کے بھائی چارے کو فروغ دینے کا عہد کرتے ہیں۔ جے ہند۔ 77ویں یوم آزادی کے موقع پر BRS پارٹی کی جانب سے منعقدہ تقریب میں BRS پارٹی کے لیڈر محمد غوث نے ترنگا لہرایا۔ حلقہ اسمبلی راجندر نگر کے علاقے سلیمان نگر میں منعقدہ رسم پرچم کشائی کی تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے سلیمان نگر ڈویژن کے نائب صدر محمد غوث نے شرکت کی۔ اس موقع پر BRS پارٹی کے مقامی قائدین و مقامی عوام و دیگر موجود تھے۔ اراضیات کے حراج سے حکومت تلنگانہ کو 7,100 کروڑ کی آمدنی۔ حکومت تلنگانہ نے حیدرآباد کے قریب حالیہ دنوں میں زمینات کے چند ٹکڑے اور پلاٹس کے حراج سے 7,100 کروڑ روپے کی آمدنی کی توقع کی ہے۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے جاری کردہ عدد و شمار کے مطابق ضلع رنگاریڈی میں گنڈی پیٹ منڈل کے قریب کوکا پیٹ مرحلہ دوم میں واقع چند اراضیات کے پارسلز پر حکومت کو فی ایکڑ 100 کروڑ کی بولی وصول ہوئی تھی۔ حکومت کو متذکرہ پلاٹس کے حراج سے 3,319 کروڑ 60 لاکھ روپے کی آمدنی ہوئی۔ سب سے زیادہ قیمت فی ایکڑ 100 کروڑ 75 لاکھ روپے رہی، جو ریاست میں اب تک سب سے زیادہ قیمت ہے، جہاں سب سے کم بولی 35 کروڑ روپے کی لگائی گئی۔ وہیں مجموعی طور پر فی ایکڑ 73 کروڑ 23 لاکھ روپے سے زائد بولی بھی وصول ہوئی۔ ہمڈا نے کوکا پیٹ لینڈ پارسلز کے بارے میں یہ بات کہی۔ اس طرح حکومت کو ضلع رنگاریڈی میں بدویل کے قریب 100 ایکڑ کے پلاٹس کی نیلامی سے 75 کروڑ اسی طرح حکومت کو ضلع رنگاریڈی میں بدویل کے قریب 100 ایکڑ کے پلاٹس کی نیلامی سے 25 کروڑ 73 لاکھ روپے کی آمدنی کی توقع ہے۔ BRS حکومت کو توقع ہے کہ مختلف اراضیات کے حراج سے مزید 154 کروڑ روپے کی آمدنی ہوگی۔ آسام میں یوم آزادی تقریب کے دوران 22 بچے بے ہوش، شدید گرمی سے سبھی ہوئے بے حال۔ آسام کے موریگاؤں ضلع میں منگل کو یوم آزادی پریڈ کے دوران پریڈ میں حصہ لے رہے تقریباً 22 بچے بے ہوش ہو کر گر گئے۔ ضلع انتظامیہ کے ایک افسر کے مطابق واقعے کے وقت بچے پریڈ میچ میں حصہ لے رہے تھے۔ اسی دوران کمشنر کی تقریر کے دوران شدید گرمی کے سبب کچھ بچے بے ہوش ہو کر گر گئے۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب پروگرام کے مہمان خصوصی ضلع کمشنر دیواشیش شرما تقریر کر رہے تھے۔ اس دوران کافی دیر سے سخت دھوپ اور شدید گرمی میں کھڑے کئی بچے پریشان ہو گئے اور غچ کھا کر وہیں گر گئے اور بے ہوش ہو گئے۔ ضلع انتظامیہ کے ایک افسر نے بتایا کہ حادثے کے فوراً بعد آنن فانن میں سبھی متاثرہ بچوں کو فوراً موریگاؤں سول اسپتال میں داخل کرایا گیا۔ افسر نے بتایا کہ طلباء کو فی الحال اسپتال میں علاج مل رہا ہے اور ان کی حالت مستحکم ہے۔ اس درمیان بچوں کے والدین نے الزام عائد کیا کہ ایمبولینس وہاں موجود نہیں تھا اور بیشتر بچوں کو انہوں نے ہی اسپتال پہنچایا۔ رپورٹ کے مطابق
جائے تقریب پر سخت دھوپ سے بچنے کا کوئی مناسب انتظام نہیں کیا گیا تھا اور نہ ہی پینے کا پانی ہی دستیاب تھا۔ اسی وجہ سے بچوں کی طبیعت بگڑ گئی۔ کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، نوح کے مسلمانوں میں خوف کا ماحول۔ ہریانہ کے نوح علاقے میں تشدد سے متاثرہ مسلمان باشندے ہندو مہا پنچایت کے مطالبات پر منقسم ہیں، جنہوں نے مسلم اکثریتی نوح کو ہریانہ کے دیگر اضلاع کے ساتھ ضم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اتوار کے روز ہندو مہا پنچایت کی قیادت میں کئی دائیں بازو کے گروپوں اور گاؤں کی پنچایتوں نے حکومت کے سامنے کئی سخت مطالبات رکھے تھے۔ ہریانہ خاص مذہبی رہنماؤں اور ہندو تنظیموں نے پلوال مہا پنچایت میں مطالبہ کیا ہے کہ مسلم اکثریتی ضلع نوح کو ہریانہ کے دیگر اضلاع کے ساتھ ضم کیا جائے۔ انہوں نے اپنے دفاع کے لیے نوح میں رہنے والے ہندوؤں کے لیے اسلحہ لائسنس بھی مانگے تھے۔ تاہم نوح میں رہنے والے مسلمان ان مطالبات پر منقسم ہیں اور انہوں نے ہندو پنچایت کے مطالبات پر ملے جلے رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ نوح میں ایک ہوٹل کے مالک عبدالوہاب کا کہنا ہے کہ حکومت کو ان فرقہ وارانہ مطالبات کو اکثر مسترد کر دینا چاہیے۔ ایسی فرقہ وارانہ چیزوں کی ہمارے ملک میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ تاہم نصیب سنگھ نے، جو کہ نوح میں گروسری کی دکان چلاتے ہیں، کہا کہ ان کا مطالبہ بالکل جائز ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ مطالبات مکمل طور پر جائز ہیں۔ ان جھڑپوں سے پہلے ہم اپنی حفاظت کے بارے میں بہت زیادہ پریشان تھے۔ اگر حکومت ان مطالبات کو پورا کرنے پر راضی ہو جائے تو ہماری زندگی آسان ہو جائے گی۔ ایک 32 سالہ مائیگرنٹ ورکر عمران نے کہا کہ پچھلے ہفتے جو کچھ ہوتا دیکھا، اس کے بعد وہ کبھی گروگرام واپس نہیں آئے گا۔ عمران کا کہنا ہے کہ وہ میں ہندوؤں کے درمیان رہنے کے لیے کبھی واپس نہیں آئے گا۔ اس نے اپنے چھوٹے ٹرک میں اپنا سامان لادنے کے دوران یہ بات کہی۔ وہ بہار میں اپنے آبائی گاؤں واپس جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ ایک اور مائیگرنٹ ورکر عالم حسین نے کہا کہ ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان تقسیم اب ختم نہیں ہو سکتی۔ میں نے مسلمانوں کو اس وقت جتنا بے چین دیکھا، اتنا کبھی نہیں دیکھا۔ میں اس احساس میں رہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ کسی بھی وقت کچھ برا ہو سکتا ہے۔ اقتدار میں آنے پر حکومت فروخت کردہ اراضیات کا جائزہ لے گی۔ ریونت ریڈی کا بیان۔ صدر ٹی پی سی سی ریونت ریڈی ایم پی نے کہا کہ ریاست میں کانگریس برسر اقتدار آنے پر BRS حکومت کی جانب سے فروخت کردہ اراضیات سے متعلق امور کا اثر نو جائزہ لیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ KCR خاندان نے نہ صرف لاکھوں کروڑوں کی بدعنوانیاں کی ہے بلکہ شہر کے اطراف 10,000 ایکڑ سرکاری اراضیات پر قبضہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ KCR انتخابات میں TRS کی شکست سے خوف سے کسانوں کے قرض معافی، سرکاری جائیدادوں پر تقررات کے لیے اعلامیہ کی اجرائی، بے گھر افراد کو ڈبل بیڈ روم مکانات تقسیم کرنے کے اقدامات کر رہے ہیں۔ یہ سب کانگریس پارٹی کی کامیابی ہے۔ ریونت ریڈی آج گاندھی بھون میں یوم آزادی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے BJP کو برٹش جنتا پارٹی قرار دیتے ہوئے کہا کہ BJP ملک میں عوام کو مذہب کے نام پر تقسیم کرو اور حکومت کرو کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ مودی حکومت نے 9 سال کے عرصے میں معاشی، صنعتی، اقتصادی اور زرعی ترقی کو تباہ برباد کر دیا ہے۔ آج ملک میں بے روزگاری عروج پر ہے۔ ملک میں فی کس آمدنی کی شرح میں زبردست کمی آئی ہے۔ کسان، مزدور اور نوجوان پریشان ہیں۔ اس تقریب میں کارگزار صدر محمد اظہر الدین، نائب صدر جی نرنجن، انجن کمار یادو، مہیش کمار گوڑ، انچارج AICC مانک راؤ ٹھاکرے، چیئرمین مائنارٹی ڈپارٹمنٹ شیخ عبداللہ سہیل، کانگریس ترجمان سید نظام الدین، رامولو نائک، سابق MLC عثمان الحاجری، سابق سیکریٹریز اعجاز خان، سید شاہ مجاہد حسینی، محمد امتیاز، سابق کارپوریٹر محمد واجد حسین، سید مجتبی عابدی، موسیٰ قاسم و دیگر اقلیتی قائدین اور کارکنوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ خبر ذہن ریونت ریڈی نے قومی پرچم لہرایا اور سلامی دی۔ عدالتی بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانے کی ضرورت، چیف جسٹس چندرچوڑ کا بیان۔ چیف جسٹس DY چندرچوڑ نے عدالتوں کو قابل رسائی اور جامع بنانے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر عدالتی بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے سپریم کورٹ کو وسعت دینے کے منصوبے کے بارے میں منگل کو معلومات دی۔ انہوں نے 77ویں یوم آزادی کے موقع پر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن SCBA کے زیر اہتمام منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ کمپلیکس کی توسیع کا منصوبہ 2 مرحلوں میں ہے۔ ایک نئی عمارت میں 27 اضافی کورٹ رومز، 4 رجسٹرار کورٹس اور وکلا مقدمات سے متعلق لوگوں کے لیے مناسب سہولیات ہوں گی۔ اسے 2 مرحلوں میں تیار کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا نئی عمارت انصاف تک رسائی کو آسان بنانے والی جگہ فراہم کرنے کے علاوہ ہندوستان کے لوگوں کو آئینی امنگوں اور اعتماد اور ترجیحات کی عکاسی کرے گی۔ جسٹس چندرچوڑ نے کہا کہ تعمیراتی تجویز مرکزی حکومت کے محکمہ انصاف کو پیش کی گئی ہے اور ایک تفصیلی منصوبہ بندی رپورٹ بھی تیار کی گئی ہے۔ اسے متعلقہ محکمے کے پاس جمع بھی کرا دیا گیا ہے۔ منتخب حکومت کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کر رہا مرکز،
ईडी समन वापस ले वरना हेमंत सोरेन का इंतबाह। झारखंड के वजीर आला हेमंत सोरेन ने इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ईडी के खिलाफ कानूनी महाज खोल दिया है। उन्होंने ईडी के असिस्टेंट डायरेक्टर देवव्रत झा को खत लिखा जिसमें कहा है कि एजेंसी इन्हें भेजा गया सुमन वापस ले वरना वो कानून का सहारा लेंगे। दरअसल ईडी ने वजीर आला को सुमन भेजकर 14 अगस्त को रांची वाक़ दफ्तर में हाजिर होने को कहा था। एजेंसी ने सोरेन से इनकी मिल्कियत को लेकर बयान रिकॉर्ड करने को कहा था। वज़ीर आला सुमन पर हाजिर नहीं हुए। इनके खुसूसी एलची ने ईडी दफ्तर पहुंचकर वज़ीर आला का खत सौंपा। वज़ीर आला ने ख़त में लिखा है कि इनकी बेवजह सुमन भेजकर परेशान किया जा रहा है। जिस तारीख को बुलाया गया था इससे इन्हें किसी तरह की हैरानी नहीं हुई। वज़ीर आला ने असिस्टेंट डायरेक्टर का हवाला देते हुए लिखा है कि आप और आपके पॉलिटिकल मास्टर अच्छी तरह जानते हैं कि वज़ीर आला को 15 अगस्त को परचम कुशाई करनी होती है। इसकी तैयारी एक हफ़्ता पहले से शुरू हो जाती है। ये जानने के बावजूद 14 अगस्त को बुलाया गया। इससे साफ है कि क़स्दन न सिर्फ इनकी बल्कि जमहूरी तौर से मुंतखब की गई हुकूमत और झारखंड के लोगों के वक़ार को मंदमल करने की कोशिश की जा रही है। वज़ीर आला ने लिखा है कि एक मुंतखब हुकूमत को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश है। सुमन में ऐसी किसी भी बात का जिक्र नहीं जिससे मेरे खिलाफ मिल्कियत को लेकर जांच का इम्कान बनता हो। जहां तक मिल्कियत की बात है तो इससे जुड़ी तमाम जानकारी इनकम टैक्स रिटर्न में वक्त पर दी जाती रही है। अक्षय कुमार को हिंदुस्तानी शोहरत मिल गई। हिंदी फिल्मों के मशहूर अदाकार अक्षय कुमार अब हिंदुस्तानी शहरी हो गए हैं। इसका सबूत उन्होंने ट्विटर पर अपनी शहरियत से मुतालिक सरकारी दस्तावेज़ात की तस्वीर के साथ शेयर किया। अक्षय कुमार पहले कनाडा के शहरी थे जिसकी वजह से वो अक्सर चंद गोशों की जानिब से तनकीद का निशाना बनते रहे थे। अक्षय ने ट्विटर पर एक दस्तावेज़ शेयर की जिसमें इनका नाम अक्षय हरिओम भाटिया बताया गया है। उन्होंने ट्वीट के साथ लिखा, दिल और शोहरियत दोनों हिंदुस्तानी, यौम आज़ादी मुबारक, जय हिंद। इनके मदाहों ने इन्हें मुबारकबाद दी और उन्हें यौम आज़ादी की मुबारकबाद दी। अब दीजिए इज़हारुल हक़ को इजाज़त। मिलते हैं अगले न्यूज़ बुलेटिन में। देखते रहें तेलंगाना न्यूज़ टुडे।